سوال: مسجد اقصی کی بنیاد سب سے پہلے کس نبی نے رکھی؟ جواب: مسجد اقصی کی بنیاد سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے رکھی۔ سوال: میں نے انہیں دیکھا تو نہیں تھا، لیکن مجھے جتنا رشک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا پر تھا اتنا کسی دوسری بیوی پر نہ تھا۔ یہ الفاظ کس زوجہ مطہرہ کے تھے؟ جواب: میں نے انہیں دیکھا تو نہیں تھا، لیکن مجھے جتنا رشک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا پر تھا اتنا کسی دوسری بیوی پر نہ تھا۔ یہ الفاظ زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ہیں۔ سوال: ولادت بعد شہادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: ولادت بعد شہادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دی، اس کا نام یوسف تھا۔ سوال: عربی زبان کتنے مسلم ممالک کی قومی زبان ہے؟ جواب: عربی زبان 26 مسلم ممالک کی قومی زبان ہے۔ سوال: بتائیں ملکہ سبا کی کس ملک میں حکومت تھی؟ جواب: ملکہ سبا کی ملک یمن میں حکومت تھی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر کس نادیدہ صحابی نے اپنے سارے دانت توڑ ڈالے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ نے اپنے سارے دانت توڑ ڈالے تھے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ایک جن نے بحروب بدل کر حاصل کر لی تھی، اس جن کا نام کیا تھا اور جن نے بحروب کس کا بدلا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ایک جن نے بحروب بدل کر حاصل کر لی تھی، اس جن کا نام سغرا تھا اور جن نے بحروب حضرت سلیمان علیہ السلام کا بدلا تھا۔ سوال: قابل نے جب حابل کو قتل کیا تو اس نے قتل کا طریقہ کہاں سے سیکھا تھا جبکہ وہ قتل کا طریقہ نہیں جانتا تھا؟ جواب: قابل نے قتل کا طریقہ ابلیس سے سیکھا تھا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے۔ سوال: وہ کون سا نجس جانور ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے؟ جواب: وہ نجس جانور کتا ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے۔
सवाल: किस जानवर ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के सदमे में खाना पीना छोड़ दिया और फिर मर गया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के सदमे में खाना पीना छोड़ दिया और फिर मर गई। सवाल: कौन सा घराना सबसे पहले मुसलमान हुआ? जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का घराना सबसे पहले मुसलमान हुआ। सवाल: जो शख्स मुसलसल जुम्मा ना पढ़ता हो इसके लिए क्या शरई हुक्म है? जवाब: हदीस के मुताबिक जिसने 3 जुम्मे जानबूझकर छोड़ दिए इसने कुफर किया। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी औरतों ने दूध पिलाया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 8 औरतों ने दूध पिलाया। सवाल: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा रंग पसंद नहीं था? जवाब: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाल रंग पसंद नहीं था। सवाल: क्या दज्जाल की औलाद होगी? जवाब: दज्जाल की औलाद नहीं होगी। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी गुस्ल किसने दिया था? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी गुस्ल हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने दिया था। सवाल: कुरान मजीद का वो कौन सा पारा है जिसमें सबसे ज्यादा सूरतें हैं? जवाब: कुरान मजीद का पारा नंबर 30 है जिसमें सबसे ज्यादा सूरतें हैं। सवाल: सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? जवाब: कुफर और शिर्क सबसे बड़े गुनाह हैं। सवाल: बताएं पजामा और कंघी किस नबी की इजाद है? जवाब: पजामा और कंघी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इजाद है। सवाल: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे से कितना अरसा जुदा रहे? जवाब: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे से 40 साल जुदा रहे। सवाल: इब्तदा इस्लाम के दौर में 2 नमाजें फ़र्ज थीं, वो 2 नमाजें कौन कौन से वक्त की थीं?
जवाब: इब्तिदाई इस्लाम के दौर में 2 नमाज़ें फ़र्ज़ थीं, वो 2 नमाज़ें फ़जर और मगरिब वक्त की थीं। सवाल: उम्मत मोहम्मदिया से पहले कितनी उम्मतें गुजरी हैं? जवाब: उम्मत मोहम्मदिया से पहले 69 उम्मतें गुजरी हैं। सवाल: वो कौन है जिन्होंने दूर दूर तक इस्लाम का झंडा लहरा दिया था? जवाब: वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिन्होंने 22 लाख मुरब्बा मील पर इस्लाम का झंडा लहरा दिया था। सवाल: औरतों में सबसे पहले सीने का काम किसने किया था? जवाब: औरतों में सबसे पहले सीने का काम हज़रत सारा ने किया था। सवाल: जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने जाम शहादत नोश किया, इस वक्त इनकी उम्र मुबारक क्या थी? जवाब: हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने जाम शहादत नोश किया, इस वक्त इनकी उम्र 57 साल थी। सवाल: मुसलमानों के पहले अमीरुल हज कौन थे? जवाब: मुसलमानों के पहले अमीरुल हज हज़रत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का नाम सबसे ज़्यादा किस सूरत में आया है? जवाब: आप अलैहिस्सलाम का नाम सबसे ज़्यादा सूरत हूद में आया है। सवाल: क्या ये दुरुस्त है कि जिन चीज़ों से वज़ू और गुस्ल ख़त्म हो जाता है, ऐसी चीज़ों से तमय्युम भी टूट जाता है? जवाब: जी हाँ, दुरुस्त है। जिन चीज़ों से वज़ू और गुस्ल ख़त्म हो जाता है, ऐसी चीज़ों से तमय्युम भी टूट जाता है। सवाल: दुनिया का वो कौन सा ऐसा जानवर है जिसके दूध का रंग गुलाबी होता है? जवाब: दरियाई घोड़ी के दूध का रंग गुलाबी होता है। सवाल: किस नबी की दुआओं से दरियाओं का पानी खून बन गया था? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से दरियाओं का पानी खून बन गया था। सवाल: क्या सहाबा को वली कह सकते हैं? जवाब: जी हाँ, सहाबा को वली कह सकते हैं। तमाम सहाबा वली थे। सवाल: क्या तमाम वली सहाबी हैं? जवाब:
جی نہیں، ولی جتنا مرضی بڑا اور ولایت کو انتہائی اونچے درجے پر ہو، صحابی نہیں ہو سکتا اور نہ ہی صحابی کہلا سکتا ہے۔ سوال: حضرت ابو مطلب کی کتنی بیویاں تھیں؟ جواب: حضرت ابو مطلب کی 5 بیویاں تھیں۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر کتنی جگہوں پر ہوا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر 12 جگہوں پر ہوا ہے۔ سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ سوال: سب سے پہلے حمام کس نبی نے بنوایا؟ جواب: سب سے پہلے حمام حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنوایا۔ سوال: ڈاک کا نظام کس خلیفہ نے رائج کیا تھا؟ جواب: ڈاک کا نظام حضرت امیر معاویہ نے رائج کیا تھا۔ سوال: ایک پارے کے 3/4 حصے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: ایک پارے کے 3/4 حصے کو ثلاثہ کہتے ہیں۔ سوال: آبابیلوں کے حملے کے بعد اصحاب فیل کی حالت کیا ہو گئی تھی؟ جواب: آبابیلوں کے حملے کے بعد اصحاب فیل کی حالت کھائے ہوئے بھوس کی طرح ہو گئی تھی۔ سوال: بیعت عقبہ ثانی میں کتنے لوگ شامل تھے؟ جواب: بیعت عقبہ ثانی میں 75 مرد اور 2 عورتیں شامل تھیں۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کیوں روئے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے فراقین میں روئے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے کا حکم قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے کا حکم قرآن مجید کی سورۃ احزاب میں ہے۔ سوال: بتائیں حضرت شعیب علیہ السلام کتنا عرصہ نابینا رہے؟
जवाब, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम 12 बरस नाबीना रहे। सवाल, इब्न माजा का पूरा नाम बताएं। जवाब, इब्न माजा का पूरा नाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन यजीद अल माजा है। सवाल, कोए आदम कहाँ वाक़या है? जवाब, कोए आदम श्रीलंका में वाक़या है। सवाल, क्या नंगे बदन नहाना जायज़ है? जवाब, नंगे बदन नहाना जायज़ है। सवाल, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बेनाई कैसे वापस आई? जवाब, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बेनाई हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का पैरहन चेहरे पर डालने से वापस आई। सवाल, कौन से नबी अपने भाई के साथ एक ही कब्र में दफन हुए? जवाब, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने भाई के साथ एक ही कब्र में दफन हुए। सवाल, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को किस साहबी ने खरीद कर आज़ाद किया था? जवाब, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने खरीद कर आज़ाद किया था। सवाल, कुरान मजीद की मक्की या मदनी सूरतों में से कौन सी सूरतें ज़्यादा लंबी हैं? जवाब, कुरान मजीद की मक्की या मदनी सूरतों में से मदनी सूरतें ज़्यादा लंबी हैं। सवाल, इस्लाम के पहले मौज़न कौन थे? जवाब, इस्लाम के पहले मौज़न हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर कुल कितने अफराद ईमान लाए थे? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर 12 अफराद ईमान लाए थे। सवाल, वो कौन से साहबी थे जो जिन्नात के कहने पर मुसलमान हुए? जवाब, हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह अन्हु थे जो जिन्नात के कहने पर मुसलमान हुए। सवाल, वाक़या फ़ील के कितने अरसे बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई? जवाब, वाक़या फ़ील के 50 दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई।
سوال: موت کا فرشتہ دن میں کتنی بار ہمارے گھر آتا ہے؟ جواب: موت کا فرشتہ دن میں 2 مرتبہ ہمارے گھر آتا ہے۔ سوال: حمام سب سے پہلے کس نبی نے بنوایا تھا؟ جواب: حمام سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنوایا تھا۔ سوال: اللہ پاک کی قسم کھانے کا ذکر قرآن پاک میں کہاں ملتا ہے؟ جواب: اللہ پاک کی قسم کھانے کا ذکر قرآن پاک کے آخری پارے میں ملتا ہے۔ سوال: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام کیا ہے؟ جواب: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام حضرت عبد الرحمن صغر ہے۔ سوال: تابوت سکینہ کس لکڑی سے بنا ہوا تھا؟ جواب: تابوت سکینہ شمشاد کی لکڑی سے بنا ہوا تھا۔ سوال: لوح محفوظ کس چیز کا بنا ہوا ہے؟ جواب: حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لوح محفوظ سفید موتی کی بنی ہوئی ہے۔ سوال: وہ کون سا بت تھا جس کی خدمت میں 400 خادم ہوتے تھے؟ جواب: حضرت الیاس علیہ السلام کی قوم جس بت کی پوجا کرتی تھی اس کا نام بائل بت تھا اور اس کے 400 خادم ہوا کرتے تھے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں جو فرشتے آتے تو ان کی قوم نے کیا کہا تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں جو فرشتے آتے تو ان کی قوم نے کہا تھا کہ ان کو ہمارے حوالے کر دو۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ کون ہوتا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہوتے۔ سوال: کس جاندار کو نیند نہیں آتی؟ جواب: چونٹیوں کو نیند نہیں آتی اس لیے چونٹیاں کبھی نہیں سوتی۔ سوال: وہ کون مرد صحابی تھے جن کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حجاب کا حکم دیا تھا؟ جواب: حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ عنہ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حجاب کا حکم دیا تھا۔ سوال: فرشتوں میں سب سے پہلے ابلیس پر لعنت کس نے کی؟
جواب: فرشتوں میں سب سے پہلے ابلیس پر لعنت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کی۔ سوال: کیا بغیر وضو اذان دینا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، بغیر وضو اذان دینا جائز ہے۔ سوال: انجیل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا عبرانی نام فارکلیت درج ہے، فارکلیت کا مطلب کیا ہے؟ جواب: فارکلیت کا مطلب آرام سکون دینے والا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کتنی عمر پائی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 125 سال عمر پائی۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش کس نے کی تھی؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی۔ سوال: وہ کون سا جرم ہے جس کی کوشش کرنے پر دنیا میں سزا ملتی ہے لیکن وہ جرم کرنے پر کوئی سزا نہیں ملتی؟ جواب: خودکشی ایسا جرم ہے جس کی کوشش کرنے پر دنیا میں سزا ملتی ہے لیکن وہ جرم کرنے پر کوئی سزا نہیں ملتی۔ سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی نماز جنازہ کن صحابی نے پڑھائی تھی؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی نماز جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے پڑھائی تھی۔